बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में सोना मजीद महंगा हो गया है जी। डॉलर ने मजीद ऊंची उड़ान भर ली है, रुपए की कदर मजीद गिर गई है। बिजली और तेल गैस की कीमतों में इजाफे के बाद अब बहरान की खबरें भी सामने आ रही हैं, लेकिन इन सब खबरों से अहम और परेशान कुन सूरत हाल द इकोनॉमिस्ट में छपने वाली रिपोर्ट के बाद पैदा हुई है। इंटरनेशनल मैगजीन द इकोनॉमिस्ट ने 43 ममालिक में महंगाई के अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई के एतबार से पाकिस्तान दुनिया के 43 ममालिक में चौथे नंबर पर है। पाकिस्तान में गुज़श्ता महीने महंगाई की शरह 9% रही। रिपोर्ट के मुताबिक हमसाया मुल्क भारत में महंगाई की शरह 4.3% है और भारत का नंबर जो है वो 16वां है। दुनिया में सबसे ज्यादा महंगाई अर्जेंटाइन में है, जहां महंगाई की शरह 91.4% जो है वो रिकॉर्ड हुई है। महंगाई के लिहाज से तुर्की दूसरे नंबर पर जी है, जहां महंगाई की शरह 19.6% रिकॉर्ड की गई है। ब्राजील 10.2% शरह के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद है। लेकिन रिपोर्ट में द इकोनॉमिस्ट के मुताबिक जापान में महंगाई की शरह मनफी में गई है और यहाँ पर 0.4% है ये शरह। ये वो ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार हैं जो दुनिया भर में महंगाई की बुनियाद पर ममालिक की मुआशी सूरत हाल की अक्कासी कर रहे हैं। पाकिस्तान में महंगाई के बाइस तनख्वाहों में इजाफे होने की बजाय क़ुव्वत ख़रीद मुसलसल गिरती जा रही है। हुकूमत मुआशी सूरत हाल को काबू करने में मुसलसल नाकाम होती जा रही है। अच्छी गवर्नेंस और महंगाई को काबू करने की मिसालें गलत साबित हो रही हैं, मगर हुकूमती अरकान अब भी अवाम को एक ही लॉलीपॉप दिए जा रहे हैं कि इमरान खान को सारी सूरत हाल का इल्म है और जल्द ही महंगाई के जिन को काबू कर लिया जाएगा। इमरान खान की क़यादत में महंगाई के जिन को बोतल में बंद कर लेंगे। 3 साल से यही देख रहे हैं और सुन भी रहे हैं कि इमरान खान की क़यादत में ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, मगर जब भी कुछ होता है तो इसका खमियाजा जो है वो आवाम ही भुगतती है और आवाम को ही भुगतना पड़ता है। अब महंगाई का जिन काबू से बाहर हो गया है तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आवाम को रिलीफ देने के लिए वज़रा से सब्सिडी प्लान मांग लिया है, जिसके बाद सामने आया है कि आवाम को टारगेटेड सब्सिडी दी जाएगी। मुस्तहिक अफराद को यूटिलिटी स्टोर्स पर मजीद रियायत मिलेगी जी। आटा, चीनी, घी, कुकिंग ऑयल और दालों की कीमतें काबू में रखी जाएंगी। मोटरसाइकिल सवारों, रिक्शा चलाने वालों को पेट्रोल पर सब्सिडी दी जाएगी। मगर ये सब कैसे होगा, इसका प्लान अभी तक सामने आया नहीं है। दूसरी जानिब गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से दिए गए बयान पर शदीद तनकीद हो रही है। क्या कहा जी, जरा सुनिए। जो ओवरसीज पाकिस्तानियों की फैमिलीज पाकिस्तान में, उनको क्यों फायदा होता है? क्योंकि हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो इन मुल्कों से रेमिटेंसेस अपने मेहनत और मुशक्कत से पैसे भेज रहे हैं, उसकी जो तादाद है वो बढ़ती जा रही है एक्सचेंज रेट की वजह से। इस साल में $30 बिलियन की हो जाती है, हमें उम्मीद है इससे भी ज्यादा हो जाए। ये $3 बिलियन अजाफी जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के खानदानों को पहुंच रहे हैं। हर पॉलिसी मईशत की कुछ लोगों को फायदा होता है, कुछ लोगों को फायदा नहीं होता। तो जब आप बात करते हैं कि जिन लोगों को फायदा नहीं हो रहा, तो जिन लोगों को फायदा हो रहा है उनको हमें नहीं भूलना चाहिए। बड़ा ही अजीब सा बयान है और ख़ास तौर पर रज़ा बाक़िर साहब जो इस ओहदे पर फाइज हैं, उनकी तरफ से इस तरह का बयान आना कुछ ज़्यादा अजीब बात है। साथ में ये भी कहा गया जी कि मुल्क में महंगाई आर्टिफिशियल है। एक तरफ महंगाई को आर्टिफिशियल कहा जा रहा है तो साथ ही डॉलर समेत महंगाई हर चीज़ का ग्राफ ऊपर ही ऊपर चला जा रहा है, सवाए आवाम के रिलीफ के। क्या वजह है कि हुकूमत मुसलसल मुआशी महाज पर मुसलसल नाकाम हो रही है? क्या वजूहात हैं इसके पीछे? यही जानने के लिए फ़ारूक सलीम साहब माहिर मईशत हैं और बड़ी ग्रिप है उनकी इस मौजू के ऊपर। बहुत शुक्रिया फ़ारूक सलीम साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। फ़ारूक साहब, हमें तो ये कहा जाता है जी कि ये इंटरनेशनल फिनोमिना है, तो अगर इतना शोर मचाया जा रहा है तो उस पर इतना शोर मचाए जाने की ज़रूरत नहीं। डायरेक्टली तो यही मतलब है कि इतना शोर कोई ना मचाएं, ये इंटरनेशनल फिनोमिना है, सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा है, पूरी दुनिया के साथ हो रहा है। लेकिन दुनिया में जापान जैसे ममालिक भी हैं और वहाँ पर महंगाई जो है उसकी शरह मनफी में गई है, तो ये किस किस्म के बहलावे दिए जा रहे हैं आवाम को? देखिए, मईशत की हकीकत तो आपने इकोनॉमिस्ट का वो चार्ट बता दी कि दुनिया में जो 40 या 45 मुल्कों में इकोनॉमिस्ट ने सर्वे किया, उसमें हम चौथे नंबर पे आते हैं। अगर आप देखिए कि साउथ एशिया में जो हमारे नेबरिंग ममालिक हैं, हमारे हमसाया ममालिक हैं, उसमें पाकिस्तान नंबर 1 पे आ रहा है। मालदीव तकरीबन 1% पे बैठा है। इंडिया का आपने बताया 4.3%। इसी तरह श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान तकरीबन 9%। तो साउथ एशिया में हम नंबर 1 पे आ रहे हैं और 45 मुल्कों का जो जिक्र है वो आपने हमें बता दिया। अब इसकी वजूहात क्या है?
دیکھیے یہ تو اس زمینی حقیقت سے انکار تو کیا نہیں جا سکتا. جو فوکس کرنا ہوگا کہ اس کی وجہ کیا ہے, پاکستان میں مہنگائی کی شرح اتنی زیادہ کیوں ہے. دیکھیے ایک تو اس کی وجہ یہ آ رہی ہے سامنے کہ جس رفتار سے, جس تیزی سے ہمارا روپیہ گر رہا ہے, وہ جتنی امپورٹس ہم کر رہے ہیں خاص طور پہ کھانے پینے کے آئٹمس کے حوالے سے, تو مہنگائی کا, فوڈ انفلیشن کا تو بہت بڑی کنٹریبیوشن روپے کے گرنے کی نتیجے میں آ رہی ہے. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ عالمی منڈیوں میں جو ایک بیرل تیل کا ہے وہ سال بھر پہلے $37 کا تھا, وہ 80-85 پہ چلا گیا. دنیا بھر میں قیمتیں بڑھی ہیں, لیکن جو امپیکٹ ہوا ہے وہ پاکستان میں باقی ملکوں کے مقابلے میں بہت زیادہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ پچھلے 5-6 مہینے میں ہمارا روپیہ جو ہے وہ تقریباً 15% گر گیا ہے. اگر پچھلے 3 سال میں آپ دیکھیں تو $123 کا ڈالر تھا اگست 2018 میں جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی, اور آج ہم بات کر رہے ہیں 174-75 کی, جس کا مطلب ہے کہ تقریباً 42% گراوٹ ہے روپے کے اندر. تو 42% تو آپ سیدھا سیدھا دیکھ لیجئے کہ دالوں کی قیمت, آٹے کی قیمت, آٹا امپورٹ کر رہے ہیں, چینی امپورٹ کر رہے ہیں, کھاد امپورٹ ہو رہی ہے, مشینری امپورٹ ہو رہی ہے, کاغذ امپورٹ ہو رہا ہے, دالیں, مرچیں امپورٹ ہو رہی ہیں, تو ان سب قیمت بڑھ رہی ہے, اور وہ ہمارے اوپر اس کا اثر زیادہ اس لیے ہے کہ ہمارا روپیہ بڑی تیزی سے گر رہا ہے. صحیح, لیکن فاروق سلیم صاحب, گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر تو ان اے وے اس کو ایک اچھی اور پازیٹیو جو چیز ہے وہ بیان کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ڈالر کے مہنگا ہونے سے کسی کو نقصان ہوا ہے تو کسی کو فائدہ بھی تو ہوا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ مطلب اتنا امیچور بیان, اور اس کے اوپر بڑی تنقید بھی ہو رہی ہے. پاکستان کی ساری اکانومی ریمیٹنسز پر تو چلتی نہیں ہے, تو گورنر اسٹیٹ بینک سے آپ کے خیال میں اس طرح کے بیان کی توقع تو میرا نہیں خیال کہ کی جا رہی تھی. ہماری ترجیحات ہیں کیا اور ہونی کیا چاہیے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے گورنر صاحب بڑے ہی قابل پروفیشنل ہیں, اور میں بھی ذاتی طور پہ, جیسے آپ نے کہا, مجھے ان کے جو ریسنٹ بیان ہے اس میں قطعاً کسی قسم کی کوئی منطق نظر نہیں آتی ہے. یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا فائدہ ہے, شاید وہ 80-90 لاکھ پاکستانی جو ملک سے باہر کام کرتے ہیں, لیکن وہ جو 22 کروڑ پاکستانی پاکستان میں رہتے ہیں ان کا کیا حال ہو گیا ہے. وہ اپنے بچوں کے لیے آٹا نہیں خرید پا رہے ہیں, چینی نہیں خرید پا رہے ہیں, جس رفتار گھی کی قیمت بڑھ گئی ہے وہ گھی پورا نہیں ہو رہا. ان کو انہوں نے کیوں نیگلیکٹ کر دیا؟ ایک تو یہ. دوسرا یہ کہ ہمارے پاکستانی قانون کے تحت جو ہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ادارہ ہے, اور وہ گورنر ہیں اس آزاد اور خود مختار ادارے کے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی ایک سیاسی جماعت کا معاشی بیانیہ جو ہے وہ لے کے آگے بڑھیں. یہ پی ٹی آئی کا سیاسی بیانیہ ضرور ہے, لیکن گورنر اسٹیٹ بینک کو وہی بیانیہ جو ہے وہ اپنانا نہیں چاہیے. صحیح, بڑا باعث یہ لگا. ٹھیک ہے, اچھا فاروق سلیم صاحب, آج اجلاس میں ایک بڑا اہم فیصلہ ہوا ہے. میں آپ سے آپ کی رائے اس کے اوپر لینا چاہوں گی کہ عوام کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی, یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر رعایت میں چیزیں دی جائیں گی جی, ٹارگیٹڈ کر کے, یعنی ٹارگیٹڈ عوام کو, اور اس کے بعد پھر رکشے اور موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول پر بھی جو ہے وہ سبسڈی دی جائے گی. تو کیا سمجھتے ہیں آپ, کتنا کارگر ثابت ہوگی یہ سبسڈائزڈ کرنے والی یہ جو منطق ہے, یا پھر یہ جو حکمت عملی ہے؟ ابھی اس کا کوئی پلان تو نہیں سامنے آیا, لیکن بہرحال فیصلہ ہوا ہے. دیکھیے یہ نہ تو کوئی حکمت عملی ہے, نہ ہی اس کے اندر کسی قسم کی کوئی منطق ہے. ہم آئے سے نیگوشیشن کر رہے ہیں, مذاکرات ہو رہے ہیں, اس کے پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں, اور وہاں آپ کو پتا ہے کہ ایک پرانی تاریخ ہے کہ وہ کسی قسم کی سبسڈی جو ہے وہ برداشت نہیں کرتا. پہلی چیز یہ ہے کہ اگر آپ جون کا بجٹ نکال کے دیکھیے, ہمارے وزیر خزانہ نے ہمیں خود سے بتایا کہ اس بجٹ میں تقریباً 4,500 ارب روپے کا خسارہ ہے. اگر حکومت اور 4,500 ارب روپے کا خسارہ کر رہی ہے تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ سبسڈیز کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا. دوسرا, آپ نے حکمت عملی کا ذکر کیا, یہ کیسے اس کو پریکٹیکل پہ عمل درآمد کیسے ہو سکتا ہے کہ موٹر سائیکل والوں کو سبسڈی دیں گے, رکشے والوں کو سبسڈی دیں گے, تو پھر کاروں والے جو ہیں وہ روزانہ موٹر سائیکل بھیجا کریں گے اور ٹینکیاں بھروا کے واپس لائیں گے. اس کا یہ پریکٹیکل اسکیم نظر نہیں آتی. تو حکومت کے پاس نہ تو سبسڈی دینے کے لیے پیسہ ہے, حکومت آئی ایم ایف کے پیکج میں ویسے سبسڈی الاؤڈ نہیں ہے, اور پھر مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ ایسی نی جرک ریئیکشنز آ رہے ہیں. یہ پالیسی نہیں ہے, کیونکہ پالیسی بنانے کے لیے آپ کو ایک ٹیم چاہیے, اور اس وقت ٹیم جو ہے معاشی حوالے سے اسپیشلی کوئی ایگزسٹ نہیں کرتی.
تو فاروق صاحب کیا ایسا ممکن ہے کہ سبسڈی سے عوام کی قوت خرید میں معمولی اضافہ تو یقیناً ضرور ہوگا، لیکن اشیاء کی قیمتیں جو ہیں ان میں کمی نہیں ہو سکتی؟ تو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ اشیاء کی قیمتوں میں کمی لانے کی ضرورت تھی بجائے اس کے کہ اس طرح کی کوئی بات جو ہے وہ یہ کرتے؟ دیکھیے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ کو اشیاء کی قیمتیں کم کرنے کے لیے چاہیے پالیسی، اور پالیسی کے لیے آپ کو چاہیے ایک ٹیم۔ اگر آپ نظر دوڑائیں پچھلے 40 مہینوں میں، پہلے 8 مہینوں میں ہمارے پاس وزیر خزانہ صاحب تھے اسد عمر صاحب، 8 مہینے وہ رہے۔ اس کے بعد ہم نے ایک ایڈوائزر لگائے ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب، 20 مہینوں کے لیے وہ ایڈوائزر رہے، پھر 3 مہینوں کے لیے ان کو ہم نے وزیر بنایا، پھر ان کا الیکشن کروانا تھا، الیکشن میں وہ ہار گئے۔ اس کے بعد 1 مہینے کے لیے حماد اظہر صاحب کو ہم نے وزیر بنایا، پھر 6 مہینے کے لیے وزیر صاحب آئے شوکت ترین صاحب، پھر ان کو الیکشن جتوانا تھا۔ اس کے بعد کچھ دن ایسے گزرے جس میں 22 کروڑ پاکستانیوں کے پاس کوئی وزیر خزانہ ہی نہیں تھا، پھر ایک نوٹیفیکیشن آیا جس میں شوکت ترین صاحب کو دوبارہ سے ایڈوائزر بنایا گیا۔ تو یہ جس قسم کا ماحول ہے خاص طور پہ وزارت خزانہ کے اندر، اس میں کوئی ٹیم ایگزسٹ نہیں کرتی، اور اگر ٹیم ایگزسٹ نہیں کرتی تو کسی قسم کی پالیسی آپ کے سامنے نہیں آ سکتی، اور اگر پالیسی نہیں آئے گی تو پھر کسی قسم کے جرک ریئیکشن اس کو ہم کہتے ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ کبھی ٹائیگر فورس کی بات کی جاتی ہے، کبھی رکشے اور موٹر سائیکل والوں کو سبسڈی دینے کی بات کی جاتی ہے۔ یہ پالیسیز نہیں ہیں، یہ نی جرک ریئیکشنز ہیں۔ ٹھیک، مجھے یہ بتائے گا فاروق صاحب، یہ جو عوام کو کہا جاتا ہے کہ جی یہاں سے بھی ٹھیک ہو رہا ہے وہاں سے بھی ٹھیک ہو رہا ہے، بڑی ٹیکنیکل باتیں بھی کی جاتی ہیں لیکن عوام کو تو کوئی اس طرح سے ریلیف نہیں ملتا۔ اگلے آنے والے سال یقیناً حکومت کے لیے بڑے اہم ہیں جی، اگلا الیکشن بھی انہوں نے لڑنا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی ریلیف دینے کی کوئی کوشش کی جائے گی ان کی طرف سے، چاہے اپنے فائدے کے لیے کی جائے کہ ہم نے اگلا الیکشن لڑنا ہے، تو معیشت کو آپ مزید ورس ہوتا دیکھ رہے ہیں یا پھر کچھ بہتری ہو سکتی ہے عوام کے لیے، کچھ اچھی خبر ہے؟ دیکھیے، میں کنونسڈ ہوں کہ وزیر اعظم صاحب چاہیں گے کہ عوام کو ریلیف دی جائے، ان کے اوپر جو مجموعی بوجھ اتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں کسی طریقے سے کم کیا جائے، لیکن اگلے کچھ فیصلہ سازی کے حوالے سے حکومت کے لیے نہایت ہی مشکل ثابت ہوں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت ریلیف دینا چاہتی ہے، الیکشن کی تیاری کرنا چاہتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آئی ایم ایف کے پیکج آئی ایم ایف پروگرام کے اندر گئے بغیر پاکستان کا گزارا نہیں ہے۔ ہمارا جو تجارتی خسارہ ہے وہ 40 ارب روپے 40 ارب ڈالر پہنچ رہا ہے، ہمیں 30 ارب ڈالر کی فائنینسنگ ریکوائرڈ ہے، تو بڑا مشکل ہوگا حکومت کے لیے کہ آئی ایم ایف کے پیکج کا حصہ بھی بن جائے اور ساتھ ہی ساتھ کسی قسم کی ریلیف بھی پرووائڈ۔ صحیح ہے جی، بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب، ماہر معیشت ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کوئکلی چھوٹا سا ہمیں بریک لینا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو نیب کی کارکردگی پر ایک بار پھر سے بڑے بڑے سوالات جو ہیں وہ اٹھ گئے ہیں، کیونکہ سابق اپوزیشن لیڈر پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید خورشید شاہ کو سپریم کورٹ سے ضمانت ملی ہے۔ ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک جی، سابق اپوزیشن لیڈر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید خورشید شاہ کو سپریم کورٹ سے آج ضمانت مل گئی ہے۔ 18 ستمبر 2019 سے لے کر اب تک نیب کی گرفت میں قید خورشید شاہ کو آج سپریم کورٹ کی جانب سے 1 کروڑ کے مچلقوں کی عوض رہائی ملی ہے، لیکن 2 سال سے زائد عرصہ قید میں رہنے کے بعد آج سپریم کورٹ سے ضمانت میں نیب کے پروسیکیوشن کی طریقہ کار کثیر المقدار سوالات وہاں پر کھڑے کر دیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ میں ضمانت کی درخواست پر سماعت ہوئی تو نیب کے وکیل نے سماعت کے دوران موقف اختیار کیا کہ خورشید شاہ کے خلاف تحقیقات مکمل ہو گئی ہیں، وکلاء کی ہڑتال اور ہنگاموں کی وجہ سے ریفرنس دائر نہیں ہو سکا۔ خورشید شاہ نے بیرون ممالک 40 مرتبہ سفر کیا ہے جی، اور ان کے خاندان والوں نے بھی 100 مرتبہ دورے کیے ہیں، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ نیب بتا دے کہ جو خورشید شاہ پر الزامات ہیں کیا وہ تحقیقات میں ثابت ہوئے ہیں۔ 2 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا گرفتاری کو، لیکن ابھی تک نیب الزامات ثابت نہیں کر سکا۔ نیب کے تو گواہ بھی خورشید شاہ کے مخالف ہیں۔ کیا نیب کے پاس صرف یہی ایک واحد ثبوت ہے کہ خورشید شاہ نے 40 مرتبہ بیرون ملک سفر کیا ہے؟ خورشید شاہ کوئی غریب شخص تو نہیں، انہوں نے خود ظاہر کیا تھا کہ ان کے خاندان کے پاس 37 کروڑ کیش موجود ہے۔ سفری اخراجات کا تو نیب خود حساب لگاتی، اس کی بھی تفصیل کیا ملزم کو ہی فراہم کرنی ہے؟ جب ملزم ہی آپ کی حراست میں ہے تو وہ کیسے آپ کو متعلقہ دستاویزات فراہم کرے گا؟ حراست میں رہ کر کسی کو فون کر کے نہیں بتایا جا سکتا کہ فلاں الماری میں سے وہ دستاویز نکال کر لے آئیں۔ عدالتی استفسار پر خورشید شاہ کے وکیل نے کہا کہ خورشید شاہ پر 12 املاک اور 5 بینک
बैंक अकाउंट्स को जवाज बनाकर रेफरेंस बनाया गया है। नैब ने खुर्शीद शाह पर 574 एकड़ ज़रई अराजी की खरीदारी पर करप्शन का इल्ज़ाम भी लगाया। टिप्पादार ने तस्लीम किया कि उन्होंने ज़मीन की कीमत अंदाजे से लगाई है। 574 एकड़ ज़मीन की कीमत खरीद, सेल डीड और कलेक्टर के नोटिफिकेशन से कंफर्म होती है। 1039 एकड़ बंजर ज़मीन 1979 में अब्दुल हफीज़ पीरज़ादा के वालिद अब्दुल सत्तार पीरज़ादा ने 80,000 में जी ये खरीदी थी। उन्होंने ये ज़मीन जो है 1982 में आगे फ़रोख्त कर दी थी। फिर ये ज़मीन खुर्शीद शाह ने खरीदी। ज़मीन को अब लिफ्ट इरिगेशन के ज़रिए जो है वो सैराब किया जाता है। फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने 1 करोड़ रुपए के ज़मानती मुचलके जमा कराने के बदले खुर्शीद शाह की दरख्वास्त ज़मानत मंजूर करनी। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स ये दिए जी कि नैब खुर्शीद शाह को हिरासत में रखने की माकूल वजह नहीं बता सकी है। अदालत उज़्मा ने अपने फैसले में यह भी कहा कि खुर्शीद शाह का नाम ECL में ही रहेगा। वो ECL से नाम निकालने के लिए एहतसाब अदालत से रुजू कर सकते हैं। नैब सक्खर की जानिब से खुर्शीद शाह पर 1 अरब 30 करोड़ रुपए का रेफरेंस दायर किया गया था, जिसमें खुर्शीद शाह की अहलिया, उनके 2 बेटे और भतीजे समेत 18 अफराद रेफरेंस में नामजद किए गए हैं। मगर अभी तक नैब कोई सबूत पेश करने से कासिर नजर आई है, जिसकी वजह से ऑब्वियसली नैब की जो कारकर्दगी है उसके ऊपर सवालात उठते हुए नजर आ रहे हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जी साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब राजा आमिर अब्बास साहब। बहुत शुक्रिया राजा आमिर अब्बास साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। राजा साहब, आज की जो तमाम कार्रवाई है आपके इल्म में है यकीनन कि खुर्शीद शाह साहब को जो है सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई है। नैब के प्रोसिक्यूटर के मुताबिक तहकीकात मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन सबूत वो फराहम नहीं कर सके। तकरीबन 2 साल से जायद का अरसा है ये राजा आमिर अब्बास साहब। महज कयास राइयों पर इतना अरसा क्या नैब किसी शख्स को हिरासत में रख सकती है? देखिए, कैद में जो उनको रखा है तो खुर्शीद शाह साहब ने इससे पहले भी ज़मानत की दरख्वास्त लगाई और सिंध हाई कोर्ट ने रिजेक्ट की। फिर वही दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में आई और मेरिट्स पे जब उनसे बात की गई तो सुप्रीम कोर्ट ने उस वक़्त भी ज़मानत नहीं दी खुर्शीद शाह साहब को, और उसके बाद दोबारा उन्हें मेडिकल ग्राउंड्स पे, हार्डशिप के ग्राउंड पे उनको केस सिंध हाई कोर्ट से दोबारा आया। अब बात है कि जी शवाहिद नहीं दिए। शवाहिद तो अदालत में गवाहों की सूरत में अब आएंगे, लेकिन टाइम ये इतना लगा देते हैं कि वो उसमें 2 साल का पीरियड गुजर गया, अभी तक रेफरेंस की वो स्टेज नहीं कि वो कंप्लीट हो सके। तो इन ग्राउंड्स को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जनाब जब आप रेफरेंस फाइल करते हैं तो फिर साथ एविडेंस उसको फौरी कराया जाए। अगर वाकई ही इतना एलिगेशन है खुर्शीद शाह साहब पे कि अरबों रुपए की जायदाद हैं और उनकी फैमिली के नाम पे है, तो अब जो ओनस है या जो बर्डन है वो शिफ्ट हो जाएगा खुर्शीद शाह साहब पे, क्योंकि ये इनका जो केस है ये एसेट्स बियॉन्ड नॉन सोर्स ऑफ इनकम का है कि आपके जो नॉन सोर्स ऑफ इनकम थे वो इतने थे और जो आपके एसेट्स हैं वो उससे कई गुना ज़्यादा हैं। तो अब शाह साहब ने बताना है अदालत को कि जनाब ये जो अरबों रुपए के अगर हैं एसेट्स वाकई, तो वो उनकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, मनी ट्रेल कहाँ है, कहाँ से उनके बच्चों ने या फैमिली मेम्बर्स ने ये तमाम प्रॉपर्टीज़ या ये जायदादें बनाई हैं। तो ज़मानत पे रिहा होना डजंट मीन कि आपका केस आपके ख़िलाफ़ चला गया है या आपके ख़िलाफ़ शवाहिद नहीं। ज़मानत का मतलब है आप 70 साल के हैं, इवन नवाज शरीफ को सज़ा हो चुकी है फिर भी उन्हें ज़मानत की एक फैसिलिटी दी गई है। तो ज़मानत सिर्फ ये है कि फ़िलहाल आपको सलाखों से बाहर लाया जा रहा है। लेकिन आमिर अब्बास साहब मुझे ये बताएगा कि केस तो था ना आमदन से ज़ायद असास है, यानी एसेट बियॉन्ड मींस। मुझे ये बताएगा कि नैब की तरफ से जवाज़ दिया गया कि वो इतनी मरतबा मुल्क से बाहर गए और इतनी मरतबा उनकी फैमिली गई, 12 लाख और 5 बैंक अकाउंट्स को जवाज़ बनाकर रेफरेंस जो है वो बनाया गया, लेकिन उनके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं आया। जबकि जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस पर ये भी कहा कि वो कोई इतने गरीब आदमी तो है नहीं। उन्होंने तो खुद कहा है कि 37 करोड़ रुपए कैश उनके पास मौजूद है, जो कि उन्होंने डिक्लेयर किया है यानी जाहिर किया है। तो फिर ये मुझे ये बताइएगा कि फिर इसको जवाज बनाकर केस बनाना, इसको किस तरह से देखते हैं आप? देखिए, अगर वो मुल्क से बाहर गए या इतनी दफ़ा वो ट्रैवल करते हैं तो जो एसेट्स के केसेस होते हैं या आमदन के, उसमें आपको बताना पड़ता है कि जनाब मुल्क से बाहर अगर एक ट्रिप लगता है 50 लाख का या 40 लाख का, तो ये आप बताइए ये पैसा कहाँ से आता था और आप इतने दफ़ा या आपकी पूरी फैमिली ट्रैवल करती है
تو یہ لاکھوں روپے کے اخراجات ہیں، یہ کہاں سے پورے ہو رہے ہیں؟ اور اگین آئی ووڈ بی ریپیٹنگ کہ بات یہ ہے کہ اب خورشید شاہ صاحب نے بتانا ہے کہ ان کے بچوں کے فیملی کے نام پہ اگر لاکھوں یا کروڑوں روپے کی جائیدادیں ہیں یا ایسٹس ہیں یا بینک اکاؤنٹس ہیں، تو انہوں نے سمپلی یہ بتانا ہے کہ جناب یہ ہمارا کاروبار تھا، یہ ہمارا بزنس تھا، یہ ہماری زرعی آمدن تھی. اگر تو وہ اس کو جسٹیفائی کر گئے کہ جناب یہ وہ سورسز آف انکم ہیں، پھر تو وہ کیس بالکل نیب کا ایک بیکار کی ایک وہ ہو جائے گی، کوشش ہو جائے گی. لیکن جیسے میاں نواز شریف صاحب یہ بتانے سے قاصر رہے کہ وہ لندن کے فلیٹس بنائے کیسے، ان کے بچے جو چھوٹے تھے اس وقت یہ آمدن کہاں سے آئی. تو اب اسی طریقے سے جو خورشید شاہ صاحب ہیں، اب نیب نے انہیں 2 سال سے اندر نہیں رکھا، عدالت میں سندھ ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں ان کی ضمانتیں لگتی رہیں اور انہیں ضمانت نہیں ملی. تو اب بہت سے جگہ پہ کہا جاتا تھا کہ ہاں اگر لاہور ہائی کورٹ ہوتا تو شاید انہیں ضمانت دے دیتا، لیکن چونکہ وہ سندھ کا کیس تھا تو سندھ ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے ریفیوز کی تھی. صحیح ہے، ٹھیک ہے. اچھا، 18 ستمبر کو خورشید شاہ کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا راجہ صاحب، اور 19 دسمبر کو ریفرنس فائل کیا گیا. کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ نیب کی طرف سے جو ہے وہ بڑی زیادتی کی گئی، 3 مہینے کا طویل عرصہ ریفرنس دائر کرنے میں لگایا گیا. تو یہ مطلب یہ کیا نارمل ایک عرصہ ہے یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت لمبا ٹائم جو ہے صرف ریفرنس دائر کرنے میں ہی لگا دیا گیا؟ نیب کی طرف سے زیادتی تو بہت سے کیسز میں ہمیں نظر آتی ہے کہ نیب کا کوئی کیس بھی آپ کو ایسا نظر نہیں آئے گا کہ جس میں وقت پہ ریفرنس ہو. جو میاں نواز شریف کے بھی کیسز بنے تھے، آپ کے علم میں ہوگا کہ سپریم کورٹ کے وہ 5 ججز نے کہا تھا کہ جے آئی ٹیز بنانا یا یہ انویسٹیگیشن کرانا ہمارا کام نہیں، یہ نیب کا کام ہے. لیکن اس وقت کے چیئرمین قمر زمان چودھری صاحب جو ان سے تھے وہ یہ کرنے سے قاصر تھے اور سپریم کورٹ کو کہنا پڑا کہ نیب ایک 6 فٹ گہرے کھڈے میں دفن ہو چکی ہے. تو نیب کی پرفارمنس پہ، اس کی انویسٹیگیشن پہ اور اس کی پروسیکیوشن پہ یقیناً کوسچن مارکس ہیں جو آئے دن ہمیں اکثر سپریم کورٹ کی آبزرویشنز میں نظر آتی ہیں. نہ صرف عوام یا اپوزیشن بلکہ سپریم کورٹ بھی کہتی ہے کہ نیب جو سی ہے اپنے کیسز کو پراپرلی پرسو نہیں کرتی، پراپر ریفرنسز نہیں بناتی، اور پھر اس کے بعد اکراس دی بورڈ کی بھی بات ہوتی ہے. لیکن ہم کو حیرانی ہوتی ہے کہ اسی نیب، اسی پروسیکیوشن جس کو سپریم کورٹ کہتی ہے کہ وہ معیار کے مطابق نہیں، وہ پراپر نہیں، اسے ہی دوبارہ ایکسٹینشنز بھی دی جاتی ہیں، اسے ہی دوبارہ کنٹینیو کرایا جاتا ہے. تو گورنمنٹ ہیز ٹو سی کہ نیب کا ادارہ کیا واقعی ہی اس طریقے سے احتسابی عمل کو فائدہ پہنچا رہا ہے یا ہمارے ملک میں احتسابی عمل کو... آپ سمجھتے ہیں کہ نیب کے پروسیکیوشن میں کے جو قوانین ہیں ان میں مزید تبدیلیوں کی ضرورت ہے؟ نہیں تو اس طرح کے سوالات اٹھتے رہیں گے، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ 2001 میں خورشید شاہ کے خلاف مشرف دور میں کیس بنا تھا اور پھر 2012 تک تحقیقات ہوئیں، پھر 2014 میں کیس بند کر دیا گیا، تب بھی کچھ نہیں ملا تھا. دیکھیے اب بات یہ ہے کہ کچھ نہیں ملنا یا کچھ نہیں ریکارڈ پہ لانا یا اصل کی بجائے فوٹو سٹیٹس کاپیز ریکارڈ پہ لے آنا، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جہاں پہ ہمیں قوانین میں سخم نظر نہیں آتا، بلکہ وہ جو ادارہ ہے یا جو اس کا سٹرکچر ہے یا جو اس کے اندر ہیومن ریسورسز ہیں، وہ جس انداز میں پروسیکیوٹ کرتی ہیں، جس انداز میں کیسز بناتی ہیں، جس انداز میں ایویڈنس لے کے آتی ہے، وہ ایک سوالیہ نشان یقیناً ہے کہ اگر آپ کو 2001 میں کچھ نہیں ملا پھر آپ بند کر دیتے ہیں، دین اگین ون فائن مارننگ آپ 2019 میں جاگ جاتے ہیں اور آپ کو دوبارہ سے یاد آ جاتا ہے اور پھر پیک اینڈ چوز ہو جاتی ہے، اس کا کیس بنا دو، اس کا نہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں وہ اومنی گروپس کے کیسز تھے، وہ اب خاموش کسی طریقے سے سرد خانے میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ باتیں یقیناً وہ ہیں کہ جو نیب کے اس عمل کو ایک سوالیہ نشان ضرور لگاتے ہیں کہ جی کیا یہ احتساب کا جو عمل ہے یہ واقعی ہی قانون کے مطابق ہے، کیا واقعی ہی عدالتوں سے رول آف لاء کی بات ہوتی ہے، کیا واقعی ہی عدالتیں یہ دیکھتی ہیں کہ یہ جو ملزم یا مجرم ہے اس کو یہ فیسیلیٹی دینی چاہیے، کیا نواز شریف کو بیرون ملک سزا کے بعد جانے دینا کیا واقعی ہی قانون اجازت دیتا تھا. یہ بہت سے سوال ہیں کہ جو بینگ اے لاء اسٹوڈنٹ ہمیں ہماری نظروں میں کھٹکتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ عام لوگوں کے کیسز میں اس انداز سے نہ انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں نہ اس انداز سے فیصلے آتے ہیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. سابق ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب راجہ عامر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں اپنی رائے جو ہے وہ اسپیسیفکلی اس خورشید شاہ صاحب کے کیس کے حوالے سے دے رہے تھے. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। पाकिस्तान में खवातीन के साथ जिनसी ज्यादती के वाकयात में रोज बरोज इजाफा होता चला जा रहा है और अब जिनसी ज्यादती के वाकयात को सर अंजाम देने के लिए खवातीन को नौकरियों का लालच भी दिया जाने लगा है। और इससे भी अहम बात यह है जी कि इतना संगीन जुर्म करने वालों को कानून का कोई डर ही नहीं है, नताइज की कोई परवाह ही नहीं है। शहर हो या गांव हो, घर हो या बाजार हो, सड़क हो या मोटरवे, हर जगह जिनसी दरिंदे बिला खौफ खतर औरत को अपनी हवस का निशाना बना रहे हैं, इसकी इज्जत व आबरू तार तार कर रहे हैं। ऐसे में रावलपिंडी का थाना न्यू टाउन के इलाके रहमान टाउन में लड़की के साथ मुबैना ज्यादती का वाक़या पेश आया है। दर्ज मुकदमे के मुताबिक मुतासरा लड़की सोशल मीडिया पर नौकरी का इश्तिहार देकर लाहौर से रावलपिंडी नौकरी के लिए आई थी, मगर यहाँ आकर जिनसी ज्यादती का शिकार हो गई। मुकदमा दर्ज होने के बाद न्यू टाउन पुलिस ने मुलजिम तलाल को गिरफ्तार कर लिया और इससे कबल मोटरवे पर भी एक ऐसा ही वाक़या पेश आया था जिसको हमने अपने प्रोग्राम का हिस्सा भी बनाया था। अब क्या वजह है कि ऐसे वाक़यात जो हैं उनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। हमारे साथ इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं जी कशमाला तारिक साहिबा, वफाकी मोहतसिब हैं बराए इंसदाद हिरासानी की। कशमाला साहिबा, लग यही रहा है कि मैं दोबारा से कोई चीज़ जो है उसको बार बार रिपीट किए चली जा रही हूँ। जब भी इस तरह का कोई वाक़या होता है तो हम ख़ास तौर पर उसको अपने प्रोग्राम का हिस्सा ज़रूर बनाते हैं, लेकिन मुझे भी अब एक मोनोटनस सी एक फ़ील आना शुरू हो गई। मेरे ख्याल में जब ये फ़ील आना शुरू हो जाती है तो फिर हम लोग भी सुन के जो है ना हमारे ऊपर भी जो है वो इसका असर कम होना शुरू होता है, यानी हम इम्यून हो जाते हैं इस तरह के वाक़यात के। तो क्या ऐसा ही सिलसिला है? क्योंकि ये तो मतलब हर रोज़ का एक सिलसिला बन गया है कि हर रोज़ इस तरह की कोई ना कोई खबर हमारे सामने आती है। क्यों हो रहा है और इतना क्यों बढ़ रही है ये चीज़? थैंक यू आयशा, आप बहुत ही एक अच्छा मैं समझती हूँ काम कर रही हैं जो इस टॉपिक को बार बार अपने प्रोग्राम में लाते हैं। दैट शोज कि हाउ सेंसिटिव यू आर अबाउट मेनी इश्यूज। और हम स्पेशली खवातीन को अपने हकूक के लिए यानी खवातीन के हकूक के लिए जरूर आप एक प्लेटफॉर्म पे बैठी हैं और जो ये काम कर रही हैं ये जिहाद से कम का नहीं है। देखिए आयशा, हमने अभी कुछ दिन पहले एक और केस डिस्कस किया था जो आपने मेंशन किया मोटरवे वाला। उससे पहले पिछली मोटरवे थी, उससे पहले हम बच्चों की कोई ना कोई ज्यादती की बात कर रहे थे। अच्छा, जितनी हमारी पॉपुलेशन है, अगर हम दुनिया में भी ऐसे केसेस देखें तो मैं समझती हूँ कि दिस इज अ पॉजिटिव साइन कि ये रिपोर्ट हो रहे हैं केस। ये केसेस को रिपोर्ट करना, मुंह का ताला खोलना और ये कहना कि अब इसके ऊपर बात ना करो, हश अप कर दो, इसको ब्रश साइड कर दो कि नहीं लोग क्या कहेंगे। हम पहले भी ये बात की थी। मैं समझती हूँ कि ये एक पॉजिटिव एलिमेंट है दैट पीपल आर टॉकिंग अबाउट इट, पीपल आर रिपोर्टिंग। वो जो शर्म हम विक्टिम के साथ एसोसिएट करते हैं, वो शर्म, शेमफुलनेस हमें परपेट्रेटर करने वाले के साथ करनी चाहिए, उसका बायकॉट करना चाहिए और उसको हमें ये आवाज उठानी चाहिए सबको कि उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले। देखिए जी, मैं खुद एक जज की हैसियत में फैसले देती हूँ। मैं हैरेसमेंट के केसेस, प्रॉपर्टी के केसेस जिन औरतों को डिप्राइव किया होता है उनके फैसले करते हैं, 2 महीने में करते हैं। हमें हमारे पास वकील आने की जरूरत नहीं होती कि औरतों के कोई पैसे ना खर्चो। तो दूसरी जुडिशरी को भी चाहिए कि इन केसेस को उसी तरह से, उसी सेंसिटिविटी से लें जिस तरह के ये स्पेशल लॉ हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। देखिए, जब वो हमें साथ सपोर्ट करेंगे, जो कवानीन हम जिनके लाइट में फैसले करते हैं, इसी तरह जब हाई कोर्ट, सिविल कोर्ट, सेशन कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जब ये सारी कोर्ट्स इसके ऊपर किसी तरह स्पीडी जस्टिस, स्पीडी ट्रायल और कोशिश ये करेंगे, जब केस देखे जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। जब एक इंसान फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि उसका केस ही नहीं हल हो रहा जी, दीवानी कहते हैं दीवाना बना देता है। क्रिमिनल जो है वो उसके ऊपर आप देखिए उसके पास फोरेंसिक्स ही नहीं होते कि वो उस सिस्टम का वो इंसान जद में आ जाता है। सही। We need to sensitize and take our judiciary on board and police system कि जी इनके लिए आप एक स्पेशल टाइम मुकर्रर करें कि जी जैसे हम 2 महीने में इनका केस करते हैं, चलें जी 2 से 4 महीने कर लें, लेकिन इससे ज्यादा नहीं। लोग सजा दिलवाना चाहते हैं, सजा मिलती हुई देखना चाहते हैं कि जी अगर किसी ने ज्यादती की है, आसानी की है, किसी ने किसी का हक मारा है जायदाद के अंदर, जैसे मैंने कहा, या किसी ने, ये रेप तो बहुत बड़ी चीज है, आप किसी की बॉडी नहीं किसी का सोल स्कार करते हैं। सो द पॉइंट इज कि उस अगर कोई बच्चा है तो उसका बचपना क्या पूरी जिंदगी स्कार हो जाती है। तो इन लोगों को हम ये अब एक इस तरफ आए, माइंड मेकिंग की तरफ, और इस चीज के ऊपर लिखते हैं कि 0 टॉलरेंस। आपने इसके ऊपर जो है विक्टिम शेमिंग नहीं,
اس کو سزا دینی ہے اور سزا کا جو ٹینیور ہے وہ مختص کیجئے تاکہ جی لوگ خوار نہ ہو، ایک کورٹ سے دوسری سے تیسری، جی وہ سیشن کورٹ گئے تو جی ہائی کورٹ گئے، اس نے پھر واپس کیس ریمانڈ کر دیا، وہ جی سپریم کورٹ تک پہنچتے پہنچتے عورت فرسٹریٹ ہو گئی، اور جو دوسری سائڈ ہوتی ہے اس کے پاس پیسہ بھی ہوتا ہے، طاقت بھی ہوتی ہے، اور وہ بالکل ذلیل ہو کے لوگ گیو اپ کر دیتے ہیں۔ اور اس معاشرے میں جب لوگ اس کا انجام دیکھتے تو لوگ کہتے ہیں لو اس کو تھوڑا انصاف ملا جو ہم بھی انصاف لینے جائیں، تو ماں باپ بھی چپ کر کے بٹھا دیتے ہیں۔ صحیح۔ اور یہ ماں باپ کو بھی بتانا ہے، بھائیوں کو بتانا ہے کہ آپ کھڑے ہو اپنی بہنوں کے ساتھ، اگر ایسا کوئی خدا نہ یعنی اس طرح کی کچھ مثالیں بھی ہمیں یقیناً قائم کرنی پڑیں گی کہ انصاف اگر مانگنے کے لیے جائیں تو انصاف ملتا ہے، انصاف کے لیے دھکے نہیں کھانے پڑتے، ذلیل نہیں جو ہے وہ کیا جائے گا، اس طرح کی مثالیں ہمیں قائم جو ہے وہ معاشرے میں کرنی پڑیں گی۔ بہت شکریہ کشمالہ طارق صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی، خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔